اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آسان عربی گرامر میں حاضر ہوں. السلام غالب، تو السلام میم پر پیش اس لیے ہے کہ یہ مبتدا ہے اور یہ خالت رفیع اس لیے کہ یہ خبر ہے، تو مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گئے. اب اس پر حروف مشبہ داخل کر دیے جائیں تو لیتا حروف مشبہ بالفعل سے ہے، تو لیتا کا حروف مشبہ بالفعل کا اسم حالت نصبی اور خبر حالت رفیع میں ہوتی ہے. تو اب اس کے اوپر زبر اس لیے آ گئی، یہ لیتا کا اسم ہے اور لیتا کا اسم جو حروف مشبہ کا جو اسم ہوتا ہے وہ حالت نصبی میں ہوتا ہے. تو یہاں پر پیش تھی کیونکہ یہ مبتدا، اور یہاں پر لیتا کا اسم ہے اس لیے یہاں پر زبر میں آ گیا. اور غالبون یہ حالت رفیع میں ہے کہ لیتا کی خبر ہے، تو لیتا کا اسم اور لیتا کی خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن گیا. لعلّا زیدن صادقن، لعلّا یہ بھی حروف مشبہ بالفعل میں سے ہیں اور حروف مشبہ بالفعل کا اسم حالت نصبی میں ہوتا ہے، اس لیے یہاں پر زیدن اس لیے ہے کہ یہ حروف مشبہ بالفعل کا اسم ہے، تو یہ حالت نصبی میں آ گئی. لعلّا زید کا اسم ہو گیا، اور صادقن یہ حالت رفیع میں ہے کہ لعلّا کی خبر ہے، تو لعلّا کا اسم اور لعلّا کی خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام کی زلف عمری کا صدقہ، حضور علیہ السلام کے رہنے پاک کا صدقہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اس کو آگے شیئر کریں، اور اللہ رسول کی رضا کے لیے اس کو سنیں، اور اللہ اور اس کے رسول کی خوشبودی کے لیے اس کو آگے شیئر کریں، تاکہ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے ایک آلہ ہے اور اس کے ذریعے ہم قرآن و حدیث کو سمجھ سکتے ہیں. اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. صلی اللہ علی محمد. السلام علیکم.